بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی نبی الکریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. 16 اگست 2015. آج حسب معمول درس قرآن ہوگا البقرہ 38 سے آج کا درس ہے. قل نہبطوا منہا جمیعا. قل نہبطوا منہا جمیعا, ہم نے کہا یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا آدم حوا اور ابلیس سے کہ تم سب لوگ اترو یہاں سے, زمین میں جا کر بسو, یعنی جنت سے اترو. یہ بات حدیث سے واضح نہیں ہے کہ جنت جو بنائی گئی تھی آدم کے لیے وہ کہاں تھی. بائبل میں البتہ یہ ہے کہ وہ جنت اللہ تعالیٰ نے عدن میں بنائی تھی. آپ جانتے ہیں عدن ایک چھوٹا سا ملک ہے, تو لیکن ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ جنت کہاں تھی. تو اس پر غور کرتے ہوئے سمجھ میں آتا ہے کہ آدم کو جب پیدا کیا گیا تو پہلے ان کو بسایا گیا جنت میں ایک شرط کے ساتھ کہ وہ فلاں درخت کو کے پاس نہ جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پیدائش کے بعد پہلے آدم کو بلا ٹیسٹ سے گزرے بغیر ان کو جنت رہنے کا موقع دیا گیا تھا, لیکن ٹیسٹ میں پورے نہیں اترے. آدم اور حوا دونوں ٹیسٹ میں پورے نہیں اترے کیونکہ انہوں نے ایک جو حکم دیا گیا تھا اس سے خلاف کیا. تو اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر فرمایا وہ یہ کہ ان کو ایک ٹیسٹ سے گزرنا ہوگا, اس ٹیسٹ میں جو کوالیفائی کرے گا اس کے لیے جنت ہوگی. اب ہم سب لوگ اسی دور میں ہیں, یہ زمین ہمارے لیے ٹیسٹنگ گراؤنڈ ہے. اب ہم جنت کی طرف اگر لوٹیں گے تو اس وقت جب کہ ہم جنت کے لیے کوالیفائی کریں, ورنہ جنت ہمارے لیے نہیں ہے. اب ہم سب لوگ گویا جنت سے نکلے ہوئے لوگ ہیں, ہم سب لوگ جنت کی, ہم سب لوگ آدم کی اولاد ہیں. تو کیا ہم سب لوگ جنت سے نکالے ہوئے لوگ ہیں, اب دوبارہ واپسی جنت کی طرف اس کے لیے جو اپنے آپ کو اپنا تزکیہ کر کے اپنے آپ کو ثابت کرے کہ وہ جنت میں داخلے کے لیے کمپیٹنٹ ہے, کوالیفائڈ ہے. پھر جب آئیں گے تمہارے پاس میرے پیغمبر ہدایت لے کر کے. اس کے معنی اب جو نظام بنایا گیا اس زمین پر کہ یہاں پر پیغمبر آئیں اللہ کی رہنمائی لے کر, اور آپ جانتے ہیں کہ آدم کے پاس سے مسلسل یہ ہو رہا ہے. حدیث کے مطابق 124,000 پیغمبر آ چکے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر تھے. یہ نظام اللہ تعالیٰ نے بنایا کہ اللہ کی طرف سے ایک رہنما آتا رہے گا, وہ آتا رہا, جنہوں نے ان کو مانا وہ ٹیسٹ پہ پورے اترے, جنہوں نے نہیں مانا وہ ٹیسٹ پہ پورے نہیں اترے. اب ایک محفوظ کتاب ہے اللہ کی قرآن, وہ پیغمبر کی قائم مقام ہے. اب زندہ پیغمبر نہیں آئے گا ہمارے لیے,
لیکن یہ کتاب محفوظ کر دی گئی, اسی کتاب سے ہمیں ہدایت دیتے رہنا. فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, جو میری ہدایت کی پیروی کرے گا تو اس کے لیے نہ خوف ہے نہ غم ہے. یہاں ہدایت سے براد یہی ہے, یعنی اس سے پہلے تو پیغمبر ہوتے تھے, اس سے براد اب اس سے براد جو ہے یہ قرآن ہے, اس کی شرح کے طور پر حدیث. اب جو دور چل رہا ہے اس دور میں ہمیں دیکھا جائے گا اللہ کے نظام کے تحت کہ ہم میں سے کون ہے جو اللہ کی ہدایت کی پیروی کرتا ہے. یعنی اب جو ہدایت ہے محفوظ شکل میں قرآن ہے, یہ کہاں سے ہوگا کہ اب یہ دیکھا جا رہا ہے کہ قرآن کی پیروی کون کرتا ہے. جو پیروی کرے گا اس کے لیے جنت ہے, جو نہیں پیروی کرے گا اس کے لیے جنت نہیں ہے. یہاں پر میں دوبارہ عرض کر دوں کہ قرآن کا لفظ جو بڑا آتا ہے تو اس میں قرآن اور سنت دونوں شامل رہتے ہیں, یہ نہیں کہ صرف قرآن. جو لوگ کہتے ہیں کہ قرآن کافی ہے وہ بالکل خود ساختہ مذہب کھڑی ہوئی ہیں, یہ اللہ کا مذہب نہیں ہے, یہ خود ساختہ مذہب ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون, اور جو لوگ انکار کریں اور ہماری نشانیوں کو نہ مانیں اولئک اصحاب النار, وہ آگ والے لوگ ہیں, ان کو آگ میں جگہ ملے گی. هم فیها خالدون, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ بہت ہی ڈرا دینے والی آیت ہے کہ یہ جو لمیٹڈ پیریڈ ہمارا ہے اس زمین پر, زمین جو ہے ٹیسٹنگ گراؤنڈ ہے, اس میں ہم ایک لمیٹڈ پیریڈ کے رہتے ہیں. تو اس کے بعد جو دور آئے گا, یعنی یہاں پر دور ختم نہیں ہوگا, یعنی موت ہمارے دور کو ختم نہیں کرتی, وہ صرف اگلے دور میں داخل ہوتی ہے. تو وہ دور گویا ہمارے زندگی کا تیسرا دور ہوگا اور وہ ابدی ہوگا. یعنی پہلا دور وہ بخشا دور ہے جب کہ آدم رہا ہوا عارض جنت میں بسائے گئے, ایک دور وہ تھا. تو اب دوسرا دور یہ ہے جو اس زمین پر گزر رہا ہے. یہ دونوں دور اور لمیٹڈ تھے, لیکن جو تیسرا دور آئے گا وہ لمیٹڈ نہیں ہوگا, وہ ابدی ہوگا دونوں کے لیے. جو ٹیسٹ میں پورے اتریں ان کے لیے بھی ابدی ہوگا, جو ٹیسٹ میں پورے نہ اتریں ان کے لیے بھی ابدی ہوگا. تو یہ بہت ہی زیادہ سخت وارننگ ہے. میرے پاس ایک صاحب کا ٹیلیفون آیا, وہ یعنی وہ اپنے کو مسلمان کہتے ہیں لیکن ان کا اسلام جو ہے ان کا خود ساختہ ہے, یعنی وہ نہیں ہے جو قرآن سنت پہ, وہ خود سے انہوں نے اسلام کا ایک ایڈیشن تیار کیا. تو میں نے ان سے بحث نہیں کی, میں نے کہا کہ قرآن کو آپ جس معنی ہی مانیں لیکن یہ تو ہے قرآن میں کہ ہم ایٹرنٹی کی طرف جا رہے ہیں, ہم ایٹرنٹی کو فیس کرنے والے ہیں بہت جلد. اس کو سوچ کر آپ بہت زیادہ آپ کو سیریس ہو جانا چاہیے, کیسے آپ ایٹرنٹی کو کیسے فیس کریں گے, کہ ایٹرنٹی کا کیسے سامنا کریں گے. اس لیے قرآن سنت کی طرف بولنے کے لیے آپ کو بہت زیادہ سنجیدہ ہونا چاہیے. اگر آپ خود ساختہ مطلب پہ نکالیں تو آپ انکار کرنے والے بن جائیں گے, قرآن کا نام لے کے لیکن انکار کرنے والے بن جائیں گے. تو ہر ایک کو یہ سوچنا ہے کہ آگے مجھے ایٹرنٹی کا سامنا کرنا ہے, ایٹرنٹی ابدیت کا,
یہ بہت ہی سیریس بات ہے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, اے بنی اسرائیل, اے اہل کتاب, یاد کرو اس نعمت کو جو تمہارے لیے کیا میں نے. واوفوا بعهدی اوفی بعهدکم وایا فرحبون, اور اپنے عہد کو پورا کرو تو میں تمہارے لیے اپنے عہد کو پورا کروں گا. وایا فرحبون, اور صرف مجھ سے ڈرو. یہاں پر خطاب بیسیکلی یہود سے ہے. یہود جو تھے ان کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے, تو بنی اسرائیل کو یعنی یہود کو خطاب کرتے ہوئے کہا گیا کہ تم کو اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت دی تھی, وہ نعمت کیا تھی؟ نعمت ہدایت. اللہ تعالیٰ نے ان کو چنا تھا اس کے لیے کہ وہ اللہ کی ہدایت پہ کھڑے ہوں اور دنیا کو بتائیں, خود اس پر عمل کریں اور دنیا کو بتائیں کہ وہ اللہ کی ہدایت کیا ہے جو وہاں اللہ کی طرف سے ایکسیپٹ کی جائے گی. تو اس کو یاد دلاتے ہوئے کہا گیا کہ تم اگر جو عہد تم سے لیا گیا ہے, قرآن میں دوسرے مقام پر یہ موجود ہے کہ اللہ نے اس عہد لیا کہ تمہیں اس پر قائم رہنا ہے اور اس کو لوگوں کو بتانا ہے, تو تم کو ڈرنا چاہیے کہ اگر تم عہد پر قائم نہ رہو تو سخت سزا تم کو دی جائے گی. تو اللہ کی نعمت کسی, یہاں پر فضل کا لفظ اس معنی میں نہیں کہ تم کو فضیلت دی گئی, بزرگی دی گئی, یا ذمہ داری کے معنی میں ہے. یہ ذمہ داری بلا شبہ ایک اللہ کا ایک عطیہ ہے, لیکن ہے تو وہ ذمہ داری. تو یہ جو فرمایا کہ اللہ نے تم کو فضیلت دی, یعنی کہ ایک ذمہ داری کے مقام پر کھڑا کیا, اس ذمہ داری میں پورے اترو تو بہت بڑا تمہارا انعام ہے, اور پورے نہ اترو تو پھر اتنی بڑی سزا بھی ہے. اس سے مجھ سے ڈرو, یہ بہت ہی زیادہ بامانہ جملہ ہے. یہ کیوں فرمایا کہ صرف مجھ سے ڈرو؟ اس کو اس پر غور کیا تو سمجھ میں آتا ہے کہ جب کوئی گروہ حق کے راستے ہٹتا ہے تو کسی اور ڈر کی وجہ سے, اللہ کے سوا کسی اور ڈر کی وجہ سے, وہ دوسروں کا ڈر کیا ہے؟ یعنی کبھی اپنی قوم ہوتی ہے, کبھی دوسرے لوگ ہوتے ہیں. تو جن کا گول یہ بن جائے کہ وہ دنیا میں پاپولرٹی حاصل کریں, دنیا میں فائدہ حاصل کریں, دنیا میں بڑائی حاصل کریں, تو ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ اس کو نظر انداز کر کے وہ اللہ کے راستے پائیں. یہی ہے ڈرنا. اللہ کے راستے سے جب ہٹتا ہے آدمی تو گویا کہ وہ ڈر رہا ہے دوسروں سے, کیونکہ اس کو یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ دوسرے کا سے جو ملنے والا مفاد ہے مجھے نہیں ملے گا, مطلب میرے جلسے میں بھیڑ نہیں ہوگی, مجھے ان کا ڈونیشن نہیں ملے گا, مجھے ان کی واہ واہ نہیں ملے گی. یہاں ڈرنے کا مطلب یہ ہے. تو اللہ سے ڈرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ سے ڈرو گے تو اللہ تم کو جنت میں داخل کرے گا. تو جب آدمی کے اندر آخرت کا احساس باقی نہ رہے تو پھر انسان ڈرنے والا بن جاتا ہے وہ. یعنی یہ ڈر, یہاں ڈر کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں ان کی پسند والی بولی نہ بولوں تو میرے جلسے میں بھیڑ نہیں کریں گے, مجھے ڈونیشن نہیں دیں گے, مجھ کو عزت کا مقام نہیں دیں گے. یہ ڈر ہے. تو آدمی کو بہت زیادہ اس سے سوچنا چاہیے کہ اللہ سے نہ ڈرنا اس لیے ہوتا ہے کہ آدمی انسان سے ڈرنے لگتا ہے. جب بھی ایسا ہو کہ آپ دیکھیں جب اللہ سے نہیں ڈر رہا آدمی تو گویا کہ وہ انسان سے ڈر رہا ہے.
اللہ سے نہ ڈرنا تب ہوتا ہے جب کوئی انسان سے ڈرنے والا بن جاتا ہے. وہ تو بہت زیادہ سوچنے کی بات ہے, بہت ہی رسک کی معاملہ ہے. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ, یہ یہود سے کہا جا رہا ہے کہ ایمان لاؤ جو میں نے اتارا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, جو تصدیق کرنے والا ہے اس کے جو تمہارے پاس ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کنفرم کر رہا ہے تمہاری کتاب کی ہے, تمہاری امت ہونے کی کنفرم اس بارے میں نہیں ہے, بلکہ اس بارے میں ہے کہ جو پیشگوئی اس سے پہلے ان کتابوں کی گئی تھی جو تمہارے پاس آئی تھی, ان پیشگوئیوں کی تصدیق کرنے والا, ان پیشگوئیوں کے مطابق ہے یہ. ابھی بھی بائبل میں وہ پیشگوئیاں موجود ہیں جو رسول اللہ پر صادق آتی ہیں. تو تمہاری کتابوں میں پیشگی طرف پر یہ بتا دیا گیا تھا کہ بعد کو ایک اور نبی آئے گا جو آخری نبی ہوگا, تو تمہیں اس کی تصدیق کرنا ہوگا, تمہیں اسے ایمان لانا ہوگا. تو ایسا مت کرو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر کے تم خود اپنی کتاب میں لکھی ہوئی بات کے خلاف جاؤ, اس کے نتیجے میں بہت سخت پکڑ تمہاری ہوگی. وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ, اور تم نہ بنو پہلا انکار کرنے والے. اس کا مطلب کیا پہلا انکار کرنے والے کون, کیوں کہا کہ تم کو تو سب سے پہلے آگے بڑھ کر تصدیق کرنا چاہیے تھا کہ یہ تو وہی پیغمبر ہے جو ہماری کتاب میں لکھا ہوا تھا, تو تم کو سب سے پہلے آگے بڑھ کر تم کو تصدیق کرنی چاہیے, اس کی ایمان لانا چاہیے. تو تم اگر انکار کرو تو تمہارا انکار بہت سخت ہوگا, کہ جن کو پیشگی طور پر بتا دیا گیا تھا وہی منکر بن جاؤ, وہی منکر بن جائے تو ظاہر سخت پکڑ ہوگی ان کی. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا, اب اس کا لفظ ترجمہ یہ ہے کہ میری آیات سے چھوٹی چیز مت خریدو. اس کا مطلب کیا ہے, یہ خرید و فروخت کی زبان میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ دنیا کے مفاد کو لینے کے لیے تم منکر بن جاؤ, یعنی تمہاری پاپولرٹی ختم ہو جائے گی, تم کو جو ملا ہوا ہے اپنی قوم کا سپورٹ وہ باقی نہیں رہے گا. کیونکہ رسول اللہ اس وقت جو ہے, آج تو رسول اللہ ایک اسٹیبلشڈ نبی کی حیثیت رکھتے ہیں, اس وقت آپ کی حیثیت اسٹیبلشڈ نبی نہیں تھی, اس وقت اسٹیبلشڈ پوزیشن تھی یہود کی. تو کیا اسٹیبلشڈ امت کو نان اسٹیبلشڈ امت پر ایمان لانا تھا, اسٹیبلشڈ نبی کو ماننے والوں کو نان اسٹیبلشڈ نبی کو ماننا تھا, بہت سخت معاملہ تھا. تو کیونکہ اس میں جو ان کے جو محمد تھے, ان کے لوگ تھے جو مدت سے مانتے چلے آئے تھے, موسیٰ نبی تھے, موسیٰ پر کتاب آئی, مانتے چلے آئے تھے, تو جو لوگ اس میں کنڈیشن ہو گئے ہیں وہ کہیں کہ یہ کیسی بات ہے, نبی تو موسیٰ تھے, تو ان کی وہ تمہارا ساتھ چھوڑ دیں گے, ان سے تم کو مفاد مل رہا وہ نہیں ملے گا. اسی کو کہا گیا کہ اس دنیا کے مفاد کی خاطر یہ سودا مت کرو کہ محمد کا انکار کر دو. یہاں خرید خرید کے معنی یہی ہیں, اور صرف اس سے ڈرو, لوگوں سے ڈرو کہ لوگ تمہارا ساتھ چھوڑ دیں گے, لوگوں سے جو سپورٹ تم ملا ہوا وہ نہیں ملے گا, لوگوں سے جو فائدے تم کو حاصل ہیں وہ فائدے نہیں دیں گے وہ لوگ. اس کا اندیشہ مت کرو, اندیشہ
کرو صرف اس بات کا کہ تم کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, اس کا اندیشہ کرو, اس کا اندیشہ مت کرو. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون, یعنی حق اور باطل میں شبہ نہ ڈالو اور حق کو مت چھپاؤ. وانتم تعلمون, جبکہ تم جانتے ہو. ایسے موقع پہ یہ ہوتا ہے کہ ایسی بات بولتے ہیں جو شبہ ڈالنے والی, ڈاؤٹ کریٹ کرنے والی. جب آدمی کے پاس کوئی دلیل نہ ہو تو شبہ ڈالتا ہے وہ, یعنی کسی بات کو کاٹنے کے لیے کھلی کھلی دلیل نہ ہو تو آدمی شبہ ڈالتا ہے تاکہ لوگ شبہ پڑھ کر کے اس مشن کا ساتھ چھوڑ دیں. یہ بہت ہی خطرناک بات ہے, بہت زیادہ خطرناک بات ہے. اور یہ ایسا کیا انہوں نے مدینے میں کہ تاکہ اپنے جو لوگ تھے ان کی, جو امت یہود تھی, وہ ان کا ساتھ نہ چھوڑے, کیونکہ اگر یہ صاف صاف تصدیق کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو وہ ساتھ چھوڑ دیتے. تو سیدھا سیدھا یہ, یعنی سیدھا سیدھا انکار کرنے کے بجائے شبہ ڈال دیتے. یہ بہت ہی خطرناک پوزیشن ہے, کیونکہ آدمی سیدھے سیدھے انکار نہ کرے لیکن شبہ ڈالے, تب بھی وہ انکار کا مجرم بنے گا اللہ کا. دیکھیے, اس کا مطلب نہیں کہ اس دوران جو یہود تھے سب کے سب منکر بن گئے. یہود میں ایسے بھی لوگ تھے جو متراشی تھے, جو سچائی کو پانا چاہتے تھے, تو انہوں نے رسول اللہ پر وہ رسول اللہ پر ایمان لائے, جیسا عبداللہ ابن السلام وہ پیدا ہوئے تھے یہودی فیملی میں لیکن انہوں نے اسلام قبول کیا. اور بعد کو بھی, یعنی مدینے کے دور کے بعد بھی بہت سے لوگ جو یہودی فیملی میں پیدا ہوئے وہ اسلام قبول کرتے رہے, جسے وہ اسد صاحب جنہوں نے تفسیر لکھی ہے, مریم جمیلہ جنہوں نے اسلام کو بولیا اور کتابیں لکھی. تو مدینے کے دور سے لے کر بعد کے دور تک ایسے بہت سے یہودی پیدا ہوئے جنہوں نے اسلام قبول کیا. تو ایسا نہیں کہ ساری امتیں بہت یہود منکر ہو گئی تھی, لیکن چونکہ میجارٹی ایسی ہوئی تھی اس لیے اس انداز میں خطاب کیا. تو ایک ہے منکر سیدھے سے انکار کرنے والے, دوسرے وہ جو ڈاؤٹ کریٹ کریں, ایسی باتیں کہیں جس سے شبہ پیدا کہ بھائی یہ لوگ صحیح ہیں یا غلط ہیں. تو عام لوگ جو اتنا تحقیق نہیں کرتے, وہ شبہ کو اہمیت دے دیتے ہیں اور اس کی بنا پر وہ ساتھ نہیں دیتے سچائی کا. تو شبہ ڈالنا یہ بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا گناہ ہے. تو وہی یہ جو الفاظ ہیں, ولا تلبسوا الحق, حق کے معاملے میں شبہ نہ ڈالو, شبہ نہ ڈالو, بہت بہت بڑا گناہ ہے. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ, اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. ان کے ہاں بھی نماز تھی اور زکوٰۃ تھی, یہ ایسا نہیں کہ اسلام ہی میں نماز زکوٰۃ تھی, ان کے ہاں بھی تھی. تو یہاں مطلب یہ ہے, اب بہت سے لوگ نماز ادا بھی کرتے تھے, تو نماز کے اسپرٹ کے ساتھ نماز پڑھو, زکوٰۃ کے صرف اسپرٹ کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرو. ان کے ہاں اس وقت جو چیز رہ گئی تھی وہ نماز کا زکوٰۃ کا فارم تھا, اسپرٹ نہیں تھی. تو یہاں ان کو ایک ان کی ایک اور کمزوری کی طرف اشارہ کیا گیا, تم یہ سمجھتے ہو کہ تم اپنے دین پر بھی تم نہیں ہو, کیونکہ تم نے فارم کو پکڑ رکھا ہے. تم صحیح معنوں میں اپنے دین پر نہیں ہو, کیونکہ اسپرٹ غائب ہے اور فارم کو لیے ہوئے ہو. تو تم ایک طرف یہ غلطی کر رہے ہو کہ اسپرٹ کو چھوڑ کر کے ایک فارم کو لے لیا تم نے جو کہ اللہ کے ہاں قبول ہونے والا نہیں, اور دوسری طرف تم نے آخری نبی کو
کہ کیس کو سمجھنا اور اس کو ایکسیپٹ کرنا, اس ٹیسٹ میں تم پورے نہیں اترے, تو تم کو بہت زیادہ سوچنا چاہیے کہ تم دوبارہ, یعنی تمہارا جرم ڈبل ہو جائے گا اللہ کے نزدیک. ورکعوا مع الراکعین, اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رک کرو. یہاں راکعین سے مراد ہے علی ایمان, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لانے والے, کہ تمہارے یہاں بھی رکو سے مراد ہے نماز, عبادت, کہ تم یہ جو دین ہے جس میں نماز ہے اور روزہ ہے, یہ تمہارے اپنے ہی دین کا ریوائول ہے, اسی کا ریوائول ہے. تو اب نئے جو اہل ایمان ہیں تو وہ ان کے ساتھ اس دین میں شامل ہو جاؤ. اتامرون الناس بالبلی وتنسون انفسکم, کیا تم حکم دیتے ہو دوسروں کو نیکی کا اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے زمانے میں جو یہود تھے ان کو وہ تورات سناتے تھے اور تورات کی باتوں کی یادانی کراتے تھے. تو اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ تمہارے بارے میں جو توحید کی تورات کی طالب ہے اس کو تم بھولے ہوئے ہو, یہ تمہارے اپنے بارے میں تورات یہ کہہ رہی ہے کہ تم کو نئے نبی کو ماننا ہوگا, اس کی تصدیق کرنی ہوگی, اس کا ساتھ دینا ہوگا. یہ اس میں لکھا ہوا تھا کہ نبی جب آئے تو اس کو تمہیں ساتھ دینا ہے, نبی جب آئے تو تمہیں اس کا انکار کرنے والا نہیں بننا ہے. تو تم دوسروں کو تو یہ کہتے ہو کہ موسیٰ کے دین پر ہمیں چلنا ہے, موسیٰ کے کتاب کو ہمیں فالو کرنا ہے, لیکن دوسرا جو پہلو ہے جو تم سے خطاب کرتا ہے کہ محمد جب آئیں آخری کتاب لے کر تمہیں اس کا ساتھ دینا ہوگا, اس کو بھی تم بھولے گی ہو. وانتم تتلون الکتاب, اور تم پڑھتے ہو کتاب, یعنی جو کتاب تم پڑھتے ہو یعنی تورات, اس میں لکھا ہوا ہے لیکن اس کا مطلب بدل کر بتاتے ہو, اس کا مطلب بدل کر بتاتے ہو. افلا تعقلون, کیا تو سمجھتے نہیں, کیا تم عقل کو استعمال نہیں کرتے؟ اسے یہ معلوم ہوا کہ جب بھی کوئی شخص سچائی کا انکار کرتا ہے تو عقل کے خلاف چلتا ہے وہ, کہ جو سچائی ہوتی ہے وہ ہمیشہ عقل کے مطابق ہوتی ہے. تو سچائی کا ساتھ نہ دینا, سچائی میں شفا ڈالنا, یہ سب کیا ہوتا ہے؟ عقل کے خلاف چلنا ہوتا ہے. تو جب آدمی عقل کے خلاف چلے تو اپنا خود ہی گواہ بن گیا, کیونکہ اس کے جو کانشنس اس کو بول رہا ہوگا کہ تم یہ کیا کر رہے ہو, مفاد کی خاطر وہ بولے گا کچھ, لیکن اس کا اپنا ضمیر جو ہے اپنا کانشنس اندر سے کہہ رہا ہوگا کہ تم یہ کیا کر رہے ہو, اس کے طرف اشارہ کیا جا. واستعینوا بالصبر والصلاۃ, اور مدد چاہو صبر سے اور نماز سے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, اور وہ بھاری ہے لیکن ڈرنے والوں کے لیے. یہاں پر دیکھیے جو ذکر ہے صبر کا اور نماز کا, وہ اسپرٹ کے اعتبار سے, یعنی تم جو تعلیمات تورات کی جو تم جانتے ہو, جس کو پڑھتے رہتے ہو, اس کو لفظی طور پر دہراتے ہو تم, اگر تم اس کی اسپرٹ کے اعتبار سے اپناؤ تو تم خود محسوس کرو گے کہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم نئے نبی کو مانو, موسیٰ کے بعد جو نبی آیا اس کو مانو. لیکن تم نے ترجیح دے رکھی ہے مفاد پر, سچائی کو نہیں, اس لیے اس کو منکر بن گئے ہو. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون, وہ لوگ جو کہ یہ گمان کرتے ہیں کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں, جو اس بات کا دھیان کرتے ہیں کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں.
وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور بلا شبہ وہ اللہ کی طرف لوٹنے والے ہیں. یہ آیت جو ہے بہت اہم حقیقت کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ اللہ کے سامنے جو اکاؤنٹیبلٹی کا معاملہ ہے کہ موت کے بعد آدمی اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا، موت کے بعد آدمی حشر کے میدان میں اس کو جواب دینا ہوگا اپنی زندگی کے بارے میں، یوم یقوم الناس رب العالمین کا معاملہ. تو جب بھی آدمی سچائی سے ہٹے تو اس کے سبب یہ ہوتا ہے کہ آخرت کا مواخذہ اس کے ذہن سے نکل جاتا ہے، اکاؤنٹیبلٹی کا تصور میں زندہ حالت محفوظ نہیں رہتا. زندہ حالت میں اگر آدمی کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کا کانسیپٹ زندہ ہو تو کبھی سچائی سے نہ ہٹے. اے بنی اسرائیل، اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم کو دیا تھا، اور اللہ نے تم کو فضیلت دی آل عالم پر. یہ نعمت تھی اللہ کی طرف سے، یعنی اللہ کی طرف سے تم کو یہ نعمت دی گئی، یہ تحفہ دیا گیا کہ تم کو آل عالم پر فضیلت دی اللہ تعالیٰ نے. یہ فضیلت کے معنی کیا ہیں؟ فضیلت کے معنی سپیریٹی کے نہیں ہیں کہ تم کو سپیریئر بنا دیا، برتر بنا دیا، یا اردو جو کہتے ہیں افضل بنا دیا، ایسا نہیں. یعنی اللہ نے اپنے ایک کام کی ذمہ داری تم کو سونپی. یہ کام کہ اللہ کے جو ہدایت پیغمبر کے ذریعے آئی ہے اس کو تم سمجھو، خود فالو کرو اور اہل عالم تک اس کو پہنچاؤ. یہ حکم ابھی بھی تورات میں موجود ہے، ابھی بھی موجود ہے. وہ یہ ہے تورات میں کہ تم کو وٹنس بننا اللہ کا، اللہ کے لیے وٹنس مانی گواہ. تو اللہ نے تم کو اپنا وٹنس بنایا، یہ بہت بڑی چیز تھی تمہاری، تو تم نے اسی کو بھلا دیا. دیکھیے، یعنی یہود نے اس کو بظاہر نہیں بلایا تھا، یہود کے ہاں یہ تصور آ گیا کہ ہم سپیریئر لوگ ہیں، ہم اسپیشل لوگ ہیں. چنانچہ اس پر باقاعدہ کتابیں لکھی گئی ہیں، جوئش سپرامیسزم، یہودی برتری. تو جس چیز کو اللہ نے دیا تھا ان کو ذمہ داری کے طور پر، یعنی اللہ نے اپنا نمائندہ بنایا تو یہ ایک ذمہ داری کا معاملہ تھا، لیکن اس کو لے لیا انہوں نے برتری کے معاملے. ان کے ہاں باقاعدہ نظریہ میں یہودی سپیریئر ہے دوسروں سے، اور یہی اب مسلمان میں آ گیا ہے کہ سمجھتے ہیں کہ ہم سپیریئر ہیں، ہم تو خیر امت ہیں. تو جو یہود میں آیا تھا وہی مسلمان آ گیا، کہ ذمہ داری کو لے لیا انہوں نے برتری کے معنی میں، افضلیت کے معنی میں. یہود نے بھی یہی کیا تھا کہ جو چیز ذمہ داری کے طور پر دی گئی تھی اس کو انہوں نے افضلیت کے معنی میں لے لیا. اب یہ مسلمان بھی کر رہے ہیں کہ جو چیز دی گئی تھی ان کو ذمہ داری کے اعتبار سے اس کو انہوں نے افضلیت کے معنی میں لے لیا. یعنی دعوت کا جو اصل جو تھا معاملہ دعوت، اس کو تو کرتے نہیں ہیں، اور افضل بنائے ہوئے اپنے آپ کو، یعنی اپنے آپ کو یہ بنائے ہوئے کہ ہم خیر العموم ہیں، یہ خوب اس کو چرچا کرتے ہیں. لیکن یہ جو ذمہ داری ہے کہ دنیا میں دعوت اللہ کام کیا جائے، عالم کے سامنے جو خدا کی سچائی ہے اس کو پہنچایا جائے، اس کو بھولے ہوئے ہیں. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اس دن سے ڈرو جب ایک آدمی دوسرے ایک آدمی کے کام نہیں آئے گا، کہ بہت ہولناک دن ہوگا کہ جو پیش آنے والا ہے اس دن کوئی کسی کام نہیں آئے گا. دیکھیے، یہ لفظ بہت بامانہ ہے یہاں پر، کہ دنیا میں آدمی جب انکار کرتا ہے اس بھروسے پر میرے پاس بھیڑ ہے، میرے پاس عوام ہے، میرے پاس یہ ہے، میرے پاس وہ ہے، تو ایک بھروسہ اس کو ہوتا ہے، اس لیے وہ انکار کرتا ہے.
تو اس کا مطلب ہے کہ آج تو تم سمجھتے ہو کہ تمہارے پاس بیس ہے, تمہارے پاس ادارے ہیں, تمہارے پاس بھیڑ ہے, تمہارے پاس مقامات ہیں, تو اس پر تم جھوٹا اعتماد تو تمہارے اندر پیدا ہو گیا ہے اور تم انکار کر رہے ہو سچائی کا. لیکن وہ وقت آنے والا ہے جب کہ سب ختم ہو جائے گا, جب حشر کے میدان میں سب لوگ اکٹھا کیے جائیں گے تو تم بھی وہاں سب کے طرح ہوگے, وہاں کوئی تمہاری افضلیت وہاں نہیں تم کو تمہارا ساتھ دے گی. تو اس دن کو سوچو. شفاعت, اس دن کو شفاعت قبول نہیں کی جائے گی. شفاعت کا مطلب ریکمنڈیشن, ریکمنڈیشن کوئی وہاں پر تمہاری شفاعت کرے تو وہ اللہ کا نہیں مانا جائے گا. دنیا میں تو ریکمنڈیشن چلتا ہے لیکن مانی نہیں چلے گا. اور کوئی معاوضہ نہیں دیا جائے گا, یعنی وہاں ایسا نہیں کہ دنیا میں دیکھ کر کام چل جاتا ہے, تو وہاں دیکھ کر کام نہیں چلے گا, وہاں صرف آدمی کا عمل اس کا ساتھ دے گا. ولا هم ينصرون, اور نہ ان کی مدد کی جائے گی. دنیا میں کوئی دوڑ کر آ سکتا ہے آپ کو مدد کرنے کے لیے, ارے بھائی میرے دوست ہیں, میرے رشتے دار ہیں, تو وہاں ایسا کوئی نہیں ہوگا, کوئی مدد کرنے کے لیے دوڑ کر نہیں آئے گا. اور یاد کرو جب کہ ہم نے تم کو نجات دی, تم کو بچایا آل فرعون سے, یسومونکم سوء العذاب, تو پر بہت سخت عذاب کے معنی, بہت یہ عذاب کے معنی آخرت کا عذاب نہیں ہے, یہ تم کو سخت حالات میں ڈالے ہوئے تھے, تم کو سخت مصیبت میں ڈالی ہوئی تھی. ہم عذاب بمعنی مصیبت ہے. یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم, تمہارے مردوں کو ذبح کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑتے تھے. وفی ذلکم بلاء من ربکم عظیم, اس میں تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. دیکھیں یہ جو آیت ہے بظاہر تو ایک بہت ہی جنرل انداز میں ہے, لیکن ایسا نہیں کہ ہر ہر مرد کو مار ڈالتے تھے, وہ ایسا نہیں ہے. یعنی کچھ مردوں کو جن کو سمجھتے تھے کہ وہ پرومیزنگ ہے, مردوں سے مطلب بچے, تو اس کو کچھ ایسے کیے تھے کس سے انہوں نے مار ڈالا تھا ان کو. لیکن جو جنرل انداز میں کہا گیا ہے, جنرلائزڈ وے میں, اس برائی کی شناخت کے لیے کہ کتنا برا کام تھا جو فرعون کر رہا تھا, تو ایسا نہیں کہ فرعون ایک طرف سے سب کو مار ڈالتا تھا مردوں کو. اگر وہ ایسا کرتا تو وہاں بنی اسماعیل کا وجود نہ ہوتا, بنی اسماعیل ختم ہو چکے ہوتے. عربوں کے بارے میں بھی یہ بات ہے قرآن مجید میں کہ وہ ادھر بہو تو سہولت, زمین میں گاڑنے والی جو ہے اسے پوچھا جائے گا. تو یہ کتابوں میں ایسا لکھا رہتا ہے جیسے کہ عرب جو تھے وہ لڑکیوں کو زندہ گاڑتے تھے, یہ ایسا صحیح نہیں ہے. کچھ واقعات ایسے ہوئے تھے, کچھ واقعات, لیکن شناخت کے, یعنی یہاں پر جو یعنی جنرل انداز میں بات کہی گئی ہے تو وہ شناخت کے لیے, ایسا نہیں کہ ساری لڑکیوں گاڑ ڈالتے تھے, کتنا برا کام تھا اس کو بتانے کے لیے اس کو جنرل انداز میں بتایا گیا. اگر عرب کہاں عام رواج ہوتا لڑکیوں کو گاڑنے کا تو عربوں کی نسل ختم ہو جاتی, پھر نسل کا ان کی باقی رہتی. یہ معاملہ وہاں بھی ہوا, مصر میں بھی, کہ فرعون ایک ایک شخص کو نہیں مار ڈالتا تھا, کچھ لوگوں کو اس نے مارا تھا. یہ اس کو دونوں کو یعنی عرب کے حالات اور مصر کے حالات دونوں کو سمجھنے کے لیے یہ نقطہ بہت زیادہ ضروری ہے. اب یہاں پر اس ذکر ہے اس کا کہ کس طرح نجات دی, اور جب تم نے پھاڑ ڈالا تمہارے لیے سمندر کو, اور تم کو بچایا, اور آل فرعون کو ہم نے غرق کر دیا, اور تم دیکھ رہے تھے. یہ جو دوسرے مقامات پر بتایا گیا ہے کہ حضرت موسیٰ جب فرعون کے ہاں گئے توحید کی دعوت لے کر تو غصہ ہو گیا,
اور پھر ایک لمبا قصہ ہے جو قرآن میں آپ دوسرے مقام پر دیکھ سکتے ہیں. تو آخر میں اس نے فیصلہ کیا کہ ان کو ختم کرنا ہے, یعنی بنی اسرائیل جو اس زمانے کے یہود تھے. تو حضرت موسیٰ نے کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ تمہارے خلاف بہت سخت کارروائی کرنے والے ہیں یہ لوگ, تو تم خاموشی سے چھوڑ کر چلے جاؤ. تو اپنی بستیوں کو رات کے وقت خاموشی چھوڑ کر وہ نکلے. تو جب فرعون کو معلوم ہوا کہ بنی اسرائیل نکل گئے تو پیچھا کیا اس نے, تو پیچھا کرتے ہوئے وہ آگے جا رہے ہیں یا پیچھے جا رہے ہیں. تو یہ جو سمندر کا لفظ آیا ہے تو سمندر میں وہ نہیں ہوا تھا واقعہ, یعنی بلکہ جو کہتے ہیں اس کا ریڈ سی کا ہارڈ میں ہوا تھا وہ. تو جب وہاں پہنچا فرعون تو وہ اس ہارڈ میں داخل ہو چکے تھے بنی اسرائیل, تو اس کا پیچھا کرتے ہوئے یہ بھی داخل ہو گیا. تو بنی اسرائیل تو پار ہو گئے اللہ کے خوشی مدد سے, لیکن وہ بنی فرعون اس کا لشکر جو ہے جب وہاں پہنچا تو پانی ادھر سے بھی آ گیا ادھر سے بھی آ گیا, ڈوب کے وہ مر گئے وہ سب سب. تو یہ یعنی آنکھوں سے دیکھا, یعنی اس زمانے کے یہود تھے بنی اسرائیل, اپنے آنکھوں سے دیکھا انہوں نے کہ کس طرح ہم کو بچا لیا اور کس طرح فرعون کو اس کو غرق کر دیا. تو یہ بنی اسرائیل کا واقعہ یہاں پر جو بیان کیا گیا ہے وہ امت مسلمہ کے لیے بھی اس میں سبق ہے. تو آج اتنا ہی, انشاءاللہ اگلے اتوار کو دوسرا حصہ کا درس ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برتر ہے, غالب ہے, لیکن دوسرا پہلو اللہ تعالیٰ کا ایک رحیم بھی ہے عادل بھی ہے. تو رحیم ہونے کے اعتبار سے اللہ ہر گناہ کو معاف کرنے کے لیے کر دے گا بشرطے کہ توبہ کرے آدمی, لیکن عدل کی نفی نہیں ہے. جہاں معاملہ ہوگا عدل کا تو اللہ پکڑے گا اس آدمی کو. مولانا وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر انہوں نے یہ سنا ہے کہ اگر کوئی دل سے کلمہ پڑھے تو اپنی سزا کو پوری کر کے جنت میں داخل ہوگا, اور جس نے گناہ کیا بڑا گناہ ہے تو ہمیشہ جہنم میں رہے گا. تو یہ کون سی بات صحیح ہو سکتی ہے؟ ایک تو انہوں نے یہ سنا ہے کہ جنہوں نے دل خالص دل سے کلمہ پڑھا تو سزا پوری کر کے جنت میں چلا جائے گا, اور دوسری بات انہوں نے یہ سنی ہے کہ اگر کوئی بڑا گناہ کرے تو وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. دونوں میں کون سی بات صحیح ہے؟ دیکھیے حدیث میں یہ بات ہے, لیکن یہ میں اس پر بہت زیادہ ابھی مجھے اطمینان نہیں بجائے کہ اس میں کیا صحیح بات ہے. یہ ایک بہت ہی یعنی بہت علماء نے بحثیں کی ہیں اس کے اوپر, بہت زیادہ بحثیں کی ہیں, لیکن صرف ایک بات میں اس وقت کہنا چاہوں گا, وہ یہ کہ دل سے کہنے کا مطلب کیا ہے. عام طور پر یہ سمجھتا ہے کہ دل سے کہہ دیا تو ہو گیا, یہ بہت بہت ہی ایمبیگوس ٹرم ہے. دل سے کہنا ایمبیگوس ٹرم ہے, دل سے کہنا ایمبیگوس ٹرم ہے. ایسی چیز یہ ہے کہ جس کو کہتے ہیں لیٹر اور اسپرٹ کے ساتھ کہنا, یعنی کہنا وہ معتبر ہے جس کے ساتھ کرنا بھی شامل ہو. دل سے کہنا تو ایک مبہم لفظ ہے, نہیں کہنا وہ معتبر ہے جس کے ساتھ عمل بھی شامل ہو. اس کا ثبوت سورہ عنکبوت کی آیت ہے, کہ ایک آیت ہے قرآن عنکبوت میں کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یہ سورہ عنکبوت کی آیت ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز روکتی ہے فحش باتوں سے اور منکر سے. تو اگر دل ہی کافی ہو تو اس میں یہ کیوں عمل شامل کیا گیا؟ دل سے جب کہے گا تو عمل شخص میں ضرور ظاہر ہوگا. وہ تو دل کے کہنے کا ایک کرائیٹیرین جو ہے
یہ نہیں کہ آدمی کہے کہ میں نے تو دل سے کہہ دیا ہے. اس کا کرائیٹیرین یہ ہے کہ وہ اس کے عمل میں ظاہر ہو. ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, یعنی وہ نماز روکنے والی بن جائے اس کے لیے فحشاء و منکر سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ دل سے کہنا, یہ بہت امبیگوس ٹرم ہے. صحیح بات یہ ہے کہ یعنی عمل سے اس کی تصدیق ہونا, آدمی کا عمل جو ہے اس تصدیق بنے کہ اس نے واقعتاً اس کو بات کو مانا ہو. باقی جو مسئلہ جو دوسرا مسئلہ فرمایا آپ نے, اس پر ابھی میں کچھ کہنے کی پوشش میں نہیں ہوں, کیونکہ وہ ایک بہت اختلافی مسئلہ, علماء کے یہاں بہت اس پر لکھا گیا ہے. تو آپ چاہیں تو ان کی پڑھ سکتے ہیں, ان کی کتابوں میں یہ وہ شرح ہیں جو ان کی شرح ہیں, پڑھ سکتی ہیں. مولانا یہ منصور سردار صاحب, انہوں نے اپنی لوکیشن نہیں لکھی ہے, اس کا ایک کمنٹ ہے تالیف قلب کو لے کر. تالیف قلب اور ایمان کے نام پر مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ لوگ غلو کرتے ہوئے کہیں شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں اور دعوت اللہ سیکنڈری ہو کر مقصد سے اچھل ہو جائے. جس طرح جماعت اسلامی اقامت دین کی تشریح میں دعوت اللہ کو بھول کر نظام قیام کرنے کے چکر میں غلو میں گم ہو گئے, اس لیے چاہیے کہ ہم لوگ تالیف قلب میں کے معاملے میں غلو نہ کریں. نہیں, مجھے اس سے سخت اعتراف ہے. تالیف قلب کے معاملے میں صرف ایک ہی چیز کا اعتبار ہے, نیت کا. نیت اگر آپ اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ میری نیت درست ہے, تو تالیف قلب کے حوالے کچھ بھی کر سکتے ہیں آپ, کوئی حد نہیں اس کی. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, رسول اللہ کی زندگی میں بہت سی مثالیں ہیں کہ وہ آپ اس کو شرک کہہ سکتے ہیں, لیکن رسول اللہ نے اس کو کیا. مثلاً جب حدیبیہ کی بات چیت چل رہی تھی, جو تقریباً 15 دن چلتی رہی, یعنی رسول اللہ کے سے اور قریش سے چل رہی تھی بات چیت, اس درمیان میں ایک سردار قریش کی طرف سے آیا بات کرنے کے لیے. بہت کتاب میں آیا ہے, تو بخاری میں بھی ہے مختصراً, مسند احمد میں ہے اور کئی کتابوں میں. اس میں میں نے ایک مضمون لکھا ہے, اس کو آپ پڑھ لیجیے گا رسالے میں. تو رسول اللہ کو خبر دی گئی کہ بنو کنانہ کا سردار آ رہا ہے آپ سے ملنے کے لیے, بات چیت کے لیے قریش کی طرف سے. تو رسول اللہ نے کہا کہ یہ جو قبیلہ ہے, اس میں 3 لفظ آیا حدیثوں میں کہ یہ لوگ اونٹ کی تعظیم کرتے ہیں, اونٹ کو الہ سمجھتے ہیں اور اونٹ کی عبادت کرتے ہیں. 3 لفظ آیا. تو تم اونٹ کو لے کر ان کا استقبال کرو, اونٹ کو لے کر. تو صحابہ اونٹ کو لے کر نکلے, ان کا استقبال کیا انہوں نے. اس کے بعد وہ آدمی اتنا متاثر ہوا کہ جا کر قریش سے کہا کہ یہ تو بڑے اچھے لوگ ہیں, یعنی بڑے اچھے لوگ ہیں, اور ان کا راستہ مت روکو. تو جو میں اس حدیث کو پڑھا میں نے, تو میں نے کہا کہ آج اگر کوئی یہ کرے, کوئی مسلم لیڈر, کہ اس کے پاس ہندوؤں کا کوئی بہت ہی متعصب ہندو بات کرنے کے لیے آئے اور وہ کہے مسلمانوں سے کہ تم اس کا گائے سے لے کر استقبال کرو, گائے لے کر جاؤ, تو آپ جیسے لوگ کہیں گے کہ تو شرک ہے. یہ شرک کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ان کی خیرخواہی کا مسئلہ ہے. مسلمانوں نے یعنی دل میں خیرخواہی غائب ہو گئی, اس لیے سب مجھ سے نکالتے ہیں. میں ذاتی تجربے کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ اس سوال میں خیرخواہی دوسروں کے لیے ہے ہی نہیں, صرف اپنے کو جانتے ہیں وہ. اگر آپ کے اندر خیرخواہی ہو تو آپ کہیں کہ اونٹ کو لے کر جانا ہو چاہے گائے کو لے کر جانا ہو, ان کو جہنم سے بچانا ہے ہمیں, ان کو جہنم سے بچانے کے لیے ہم سب کچھ کریں گے اپنے ایمان کو محفوظ رکھتے ہوئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کیا کہ اونٹ کو کہا کہ اونٹ کو لے کر ان کو استقبال کرو, جبکہ اونٹ ان کا معبود تھا اس میں, تو آپ رسول اللہ کے بارے میں کہیں کہ رسول اللہ نے غلو کیا؟ یہ فرمائیں گے آپ؟ یہ غلو کا لفظ یہاں اپلائی نہیں ہوتا.
یہاں جو چیز اپلائی ہوتی ہے وہ تالیف قلب یعنی دوسروں کا خرخواہ ہونا, مسئلہ دوسروں کا خرخواہ ہونا. تو میری ذاتی رائے ان حدیثوں کو لے کر یہی ہے کہ تالیف قلب کے بارے میں صرف ایک ہی چیز دیکھنا چاہیے کہ کیا میری نیت یہ ہے کہ یہ جہنم سے بچے, کیا میری نیت یہ ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ جنت داخل کرے. یہ نیت اگر ہے تو آپ کچھ بھی کیجیے. میری ذاتی رائے یہی ہے. کیا آپ ریپیٹ دہرائیے اس کو؟ مولانا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تالیف قلب کے معاملے میں ہم کو بس اپنے نیت کو دیکھنا چاہیے کہ کیا میں اس کا خیر خواہ ہوں, اس کو جہنم سے بچانا چاہتا ہوں. اگر یہ نیت ہے تو تالیف قلب کے معاملے میں حد نہیں, آپ آگے تک بڑھ سکتے ہیں. جیسے رسول اللہ نے ایک قبیلے کے سردار کو دیکھ کر جو اونٹوں کی تعظیم کرتا تھا, اس کو الہ کی طرح مانتا تھا, اس کی تعظیم کے لیے اونٹ کو آگے بڑھایا تھا حدیبیہ کے موقع پر. اور مولانا مجھے ایک اور واقعہ بھی یاد آتا ہے کہ حدیبیہ کے بعد نجران کے عیسائی آئے تھے مسجد نبوی میں ٹھہرے, تو انہوں نے اپنے ہی حساب سے عبادت کی تھی مسجد میں. تو لوگوں نے رسول اللہ سے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہیں, ہماری مسجد میں اپنے حساب سے عبادت کر رہے ہیں. تو رسول اللہ نے ان سے یہ کہا تھا کہ کرنے دو کرنے دو. یعنی مسجد نبوی میں انہوں نے اپنے طریقے کے عبادت کی, آج کوئی کرے تو آپ بھگا دیں گے اس کو, کہیں کہ یہ غلو ہے, یہ غلو ہے کہ ان کو اجازت دی جائے. یعنی اب ایک ایسا ان کا دین جو ہے ان کا دین منسوخ ہو چکا تھا, ان کا طریقہ منسوخ ہو چکا تھا. اب وہ آئے اور رسول اللہ نے ان کو مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی عبادت کرنے کی اجازت دی. کیا غلو تھا یہ؟ یہ غلو کا وہ تصور ہے جس سے نبی مستثنا نہیں رہے گا. کیسا عجیب غریب غلو ہے. تو اصل بات میں نے بہت سوچا اس پر کہ مسلمانوں کے اندر یقین کیجیے اپنا بیٹا بیٹی کی محبت ہے, کسی غیر مسلم کی محبت کی طرف ہے ہی نہیں. غیر مسلم سے مالی مفاد اللہ تعالیٰ لیں گے وہ, لیکن غیر مسلموں کو کوئی خرخائی کریں یعنی ان کو جہنم سے بچانے کا جذبہ ان کے اندر ہو, یہ ہے ہی نہیں. مسلمان غائب ہے بالکل. اگر آپ اس سے انکار کرتے ہو تو میں بہت سے واقعات بتا سکتا ہوں آپ کو. اس لیے یہ سب باتیں اسی لیے میں اسی طرح کی ایک بات, میں ایک بار تک گیا تھا وہاں بھوپال میں ہماری ایک مجلس تھی, تو ایک نوجوان نے کچھ باتیں کہیں. اس وقت میں نے ان کی باتوں کو تفصیلی جواب نہیں دیا. میں نے کہا کہ میرے بھائی کچھ چیزیں وہ جو ہے درد کی درسگاہ پڑ جاتی ہیں, کچھ چیزیں وہ ہیں جو درد کی درسگاہ پڑ جاتی ہیں. آپ کو چونکہ درد نہیں, انسان بھاڑ میں جائے جہنم میں جائے, اس لیے آپ ایسی بات کرتے ہیں. مولانا وہ اپنا آپ نے جو ابھی تالیف قلب پر بات کہی تو اس پر وہ اپنا ایک تاثر دے رہی ہیں کہ وہ ایک مرتبہ دعوت کے لیے کسی مندر میں گئی. نہیں, مولانا بھی ساتھ تھے, سب لوگ گئے تھے. تو آپ بھی تھے اس میں جب مندر میں گئے تھے دعوت کے لیے. تو نماز کا ٹائم ہو گیا تو انہوں نے نماز کے لیے وہیں پر پڑھنے کے لیے کہا تھا. ہاں, یہ تو آپ کو بار بار تجربہ, کوئی روکتا نہیں, بڑے شوق سے. بلکہ ایک بار میں ایسے ہوا تو کئی ہندو لوگ تھے, میں نے کہا مجھے نماز پڑھنا ہے, تو ایسے ہاتھ بات کھڑے ہو گئے. جب تک میں نماز پڑھتا رہا ایسے کھڑے رہے, اتنا احترام کیا انہوں نے نماز کا. تو کیا ہم غلو کا خود ساختہ تصور لے کر کے ان کو ہم دعوت دے دیں گے؟ یہ غلو کا خود ساختہ تصور ہے. دیکھیے اس میں میں ایک قرآن کے قاعدے بھی بتانا چاہوں گا کہ نبی کی زبان سے انی لکم ناصحٌ امین, یہ نبی کی زبان سے قرآن مجید میں ہے, انی لکم ناصحٌ امین, یعنی میں ناصح ہوں اور امین ہوں. امین اللہ کی نسبت سے اور ناصح انسان کی نسبت سے. ناصح کے معنی ہوتے ہیں عربی زبان میں خیر خواہ, ناصح کے معنی ہوتے ہیں خیر خواہ. تو انسان کی نسبت سے نبی خیر خواہ ہوتا ہے اور اللہ کی نسبت سے وہ امین ہوتا ہے, آنیسٹ. یہاں امین کا مطلب آنیسٹ, یعنی اللہ سے جو بات ملی ہے وہی پہچانا ہے, وہی پہچانا ہے, وہی پہچانا ہے,
کچھ بدلنا نہیں اس میں. لیکن انسان کی نسبت سے وہ خیرخواہ ہوتا, اپنا ذاتی مفاد نہیں ہوتا. لا سلکو ولا مجد اجر, کوئی ذاتی مفاد اس کا نہیں. لیکن وہ دیکھتا ہے, جیسے بزنس مین جو ہے اس کا طریقہ ہوتا ہے کسٹمر فرینڈلی بیہیویئر, کسٹمر فرینڈلی بیہیویئر. تو میں سمجھتا ہوں کہ دائی جو ہے وہ مدعو فرینڈلی بیہیویئر ہوتا ہے. یہ خلاصہ ہے, دائی کے اندر اگر مدعو فرینڈلی بیہیویئر ہے تو وہ اس کی خیرخواہی کے لیے کچھ بھی کرے گا, جبکہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی ذاتی مفاد اس میں شامل نہیں ہے.